السلام علیکم ناظرین کوشر خبر نامہ ہے چھس بہ ساحل امین تہندس خدمت مز حاضر تو خبرن پیش خبرن ہند تفصیل وادی مز یت دفعہ 377 تو 531 ختم کرنے پتہ انتظامیہ طرف مکمل بنچ عائد کرنے آمت تتہ یمن بنسن ہند اثر آز 14 دہ تہ وادی ہندن 10 ضلع مز وچنہ آمت یا دوران کاروباری ادار بند تو سڑکن پہ گاڑی ہند یون گھن متاثر وچنہ آو یت اک طرف بنچ تو پابندیو کن عام لوکن مشکل ویترن پیوان تتہ انٹرنیٹ تو مواصلاتی نظام بند روزن کن لوک آولنس مز ہین آمت یدو انتظامیہ طرف کیسن علاقن مز آز تہ نرمی دن آمت تاہم جنوبی کشیر پہ شمالی کشیر تام سڑکن تو بازرن مز خاموشی وچنہ آمت یل زن کن کن جائے نجی گاڑین ہند یون گھن تہ نظر روز گھان تاہم یپر یت ضلع پنچس مز رات پہ پابندی ہٹاؤن آئی تت ضلع کن بازرن مز رونق وچنہ آمت یل زن انتظامیہ طرف ون آو پگہ پہ سپد ضلع کن تعلیمی ادارن مز تہ کام کار شروع سو میں امید کرتا ہوں کہ جس طریقے سے جو سچویشن جو ہے ٹھیک ہو رہی ہے تھوڑے دنوں میں سچویشن پوری نارمل ہو جائے گی ہمارے جتنے بھی گورنمنٹ آفیسز تھے وہ بھی سارے کے سارے کھلے ہوئے ہیں اس کے علاوہ جو اسکولس ہیں ان کو بھی پرائمری اسکول اور مڈل اسکول جو ہیں ہم ان کو منڈے سے وہ بھی ہم اوپن کر دیں گے اور میں امید کرتا ہوں کہ جلد ہی ہماری پوری سچویشن جو ہے وہ جس طریقے سے نارملسی کی طرف جا رہی ہے جلد ہی حالات جو ہے وہ پوری طریقے سے سامان ہو جائیں گے یہ موبائل نیٹ ورک کے لیے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ جس طریقے سے سچویشن انٹولڈ ہوگی انفولڈ ہوگی اس حساب سے ڈائریکشن لی جائے گی جیسا کہ ریسپیکٹڈ چیف سیکرٹری سر نے بھی جو بولا ہے کہ جلد ہی نیکسٹ ویک میں جو ہے ہمارے موبائل اور جو ٹیلی فون کنیکشنز ہیں وہ اوپن کر دیے جائیں گے تو اس کے لیے نیکسٹ ویک میں اسی حساب سے اس میں جو ہے سچویشن کو ضلع رامبنس مز یت بنچن مز نرمی دن اس آمت تتہ ضلع کن بازرن مز رونق وچنہ آمت یت دوران سڑکن پہ گاڑین ہندس انس گھنس علاوہ لوک ہینس کننس مز تہ مصروف وچنہ آئی یل زن ذمہ دارو طرف ون آو حالاتن پہ باریکی سان نظر تھا آمت یت زن کان ناخوشگوار واقع پیش یی سچویشن کو مانیٹر کیا جا رہا ہے آئی گیس ایز یو ہیو سین صبح 6 بجے سے شام کے 8 بجے تک ریسٹرکشنز کو ہم ہٹا رہے ہیں اور آہستہ آہستہ سچویشن کو دیکھ کے اس کو اور بھی ریلیکس کیا جائے گا اسکولز کا ہم نے کلاس ورک سسپینڈ کیا تھا ڈیو ٹو دا پریویلنگ سچویشن بٹ ایٹ پریزنٹ وی ہیو ایشوڈ آرڈرس کہ اسکولز منڈے مارننگ سے کلاس ورک بھی ریزیوم ہو جائے گا بارنگ بانہال کا تھوڑا سا اور مانیٹر کرنے کی ضرورت پڑ رہی ہے ہمیں ایز اینڈ وین وہاں کا بھی جو لوگ ریسٹرینٹ دکھائیں گے اینڈ دیر بی نو انٹوورڈ انسیڈنٹ تو بانہال میں بھی کلاس ورک ہم ریزیوم جلدی کرا دیں گے وی ہیو بین رپورٹنگ ٹو آور ایڈمنسٹریشن دیٹ دیز کنڈیشنز آر اوکے ٹو اوپن دا فونس اٹ از دیئر کال وین ایور دے فیل دا سیکورٹی از گڈ انف ٹو اوپن دا فونس تو وہ کھلا دیے مرکزی وزیر دفاع راجناتھ سنگھن چھ پاک بھارت رشتن تو جموں کشیر حوالہ کات کران وونمت یدوئی پاکستان ست جموں کشیر حوالہ کان کات کرنے یی سی صرف پاکستان زیر انتظام کشیر حوالہ کرنے ہیں پاکستان کے لوگ بھارت اور پاکستان کے بیچ بات ہونی چاہیے کس بات پر بات ہونی چاہیے کون سا مدعا ہے جس پر بات ہونی چاہیے کیوں بات ہونی چاہیے بات یعنی پاکستان کے ساتھ ہوگی تبھی ہوگی جبکہ جو آتنکواد وہ سنرکشن دینے کا کام پیدا کرنے کا کام پاکستان اپنی دھرتی پر کر رہا ہے جب تک اس آتنکواد کو سماپت نہیں کرتا ہے تو پاکستان سے بات چیت کرنے کا کوئی کارن نہیں ہے میرے بہنوں اور آگے بھی جو بات چیت ہوگی کس مدعے پر بات چیت ہوگی ارے بات ہوگی اب تو پاک ادھکرت کشمیر پر بات ہوگی بہنوں بھائی اور کسی مدعے پر بات نہیں ہوگی یم وری سفر محمود پہ گھن وال حج صبن ہند گوڈن قفل ووت آج سری نگر یت دوران سری نگر ایئرپورٹس پہ حج صبن ہندس قفلس والان استقبال کرنا آو ات موقع پہ گورنر سند مشیر فاروق احمد خان علاوہ انتظامی دویم ذمہ دار تہ موجود یہ کت باون لائق زم وری وادی پہ 10,000 کھوت زیادہ عزمین حج کرنے باپت جدہ شریف کن روانہ سپد مت
आज हमारा हाजी साहब आ रहे हैं, पहले फ्लाइट से आ रहे हैं, और हमारा बहन और बहनोई जो है हम उनको लेने आए हैं। तो हमारा पास मिल गया है, एक आदमी का पास मिल गया है, दो हाजियों का एक गाड़ी का अलाउड है, इसलिए हम उनके लेने आ रहे हैं इधर से आज। तो कोई दिक्कत भी नहीं, रास्ते में कोई दिक्कत नहीं, सवेरे का टाइम है, दिन के बाद थोड़ा होता है, निकलते हैं रास्ता बंद होता है, जाम होता है, वो सवेरे का टाइम ठीक रहता है। और यहाँ पुलिस भी लगा हुआ है बहुत, कोई दिक्कत सर, हमारे पापा मम्मी हाई से आ रहे हैं तो हम उनका वेट कर रहे हैं, उनकी फ्लाइट शायद 8:30 है और एक और 9:30 है। तो हम निकले सुबह 6:45 पे घर से, तो हम आए अनंतनाग से, तो रास्ते में कोई तकलीफ नहीं हुई, कुछ बैरिकेड्स थे तो, लेकिन हमें रुकाया नहीं गया, हम सीधे आए यहाँ पे। तो एक को एलो किया गया, वो ड्राइवर और अटेंडेंट गया अंदर, तो उसके साथ बिग भी गया अंदर, तो मैं हूँ उनका वेट कर रहा हूँ, हमारे पापा मम्मी आ रहे हैं, तो बहुत खुशी का की बात है कि वो हज बायतुल्ला से आ रहे हैं, तो हम उनका वेट कर रहे हैं। यस सर, पासेज इशू किए गए थे तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई थी, तो हम अल्हम्दुलिल्लाह सेफ यहाँ तक पहुँचे, तो उम्मीद करते हैं कि घर तक भी हम सेफ ही पहुँच गए। बिल्कुल अच्छा रहा, बिल्कुल अच्छा, दुआएं मांगी गई हमारे मामले को अल्लाह ताला हल फरमाए, और क्या, इसलिए दुआएं मांगी गई, ये तो जरूरी है। हम इस वक्त जबरदस्त मुश्किलात में दो चार किए गए, हमारी इसके लिए परेशानी है, माँ साहब हाजी बेचैन हो गए तब से, और तो हमने दुआएं पहले से ही कर रहे थे यहाँ के हालात ठीक हो जाए, अब ज्यादा ही, और हम दुआ करें इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें कामयाबी देगा, ये वादा है आपसे, अल्लाह ताला हमारे कामयाबी देगा। गवर्नर श्री मशीर के विजय कुमार ने वादी हिंदन हालात हवाले कत कान वोन इंतजामिया तरफ वादी मज हालात बेहतर बनाने बापत कोशिश करने अमे हवाल कैया संजीद कदम तुलना आमित। The many challenges we face are, one is militancy on one side, second is the turbulence which may ensue because of rumor mongering, that is fake news and social media and all, third one is the haste or the confusion which were passed deliberately about the views with regard to the action taken by the government of India in the interest of the people, in the interest of integration and so on. So in each of these has an impact on the law and order situation. If the man on the street who is staying inside the house is not aware what is the intention of the government, then he is in a state of confused mind, he is in a state of mental limbo. So somebody who wants to exploit can always convert him and push him to the other side. Push him to the other side meaning he becomes not a partner to the government in the action, he thinks that he is distant. So this is a communication which needs to be addressed, and all efforts are being taken to convey what is happening. But because we have to maintain law and order as an essential preventive measure, we have to reduce the communication channels so that it is not put to mischief. This is based on our previous experience in Jammu and Kashmir. This is based on our important location. We are at the international border and line of control area. Because of certain perfidy and certain nefarious activities done from across the border, we have been very cautious in not suddenly opening up all the channels of communication. We are acutely aware of the inconvenience caused to the public, but this was an action taken consciously and on a calibrated measure to protect the public from unnecessary exposure to wrong news and what could have led to a digital mobilization also. So I want to make to the public very clear that this was taken in public interest after seeing what has happened in the previous past. I won't give you a deadline or a timeline and say that tomorrow or day after. It is based on what is happening on the media. What is happening on the communication channel. As you know, already from yesterday morning onwards, 27 exchanges have been opened till yesterday evening, which means more than 50 to half to two-thirds of the thing, and rest of it is being done today. Similarly, Jammu has been taken on a different scale and pedestal, and there the normalcy of communication has already been on, and even 2G is on in most parts of the Jammu side. But there again, we have differentiated Jammu to a certain district from other district, which means it's absolutely customized and localized, and based on the local considerations, which the Deputy Commissioner and SP have been authorized to take. Therefore, to your question on when the communication channels will be open, cell phone, I would only say that we are at it. We are also very keen that as soon as possible, they should open. We can't have indefinite closure. We are aware of that. But each day, we are taking steps to see what all can be made more and more. I was told from the Divisional Commissioner's side that they had already opened up 2G. There was a dumping or whatever, there is a splurge or there is a too much spike in the communication or whatever, whether due to overcrowding or some technical issue, they had to temporarily bring it back, and I believe they are at it. First of all, we saw school children will have to move, so mobility is one thing.
Second thing is the teachers will have to be available, for which teacher should be there. And third point is wherever security forces, I don't believe that any security forces anymore in this junior school, wherever they were in one or two places, they have been asked to adjust. So these are the three important adjustments as we are concerned. The fourth dimension to the whole thing is atmosphere of security that the local officers have been asked to provide. The security forces, both the JK police and the CAPFs, Central Armed Police Forces, and the Army, wherever they are working together in tandem to achieve this. You people have been confined for inevitable reasons for some time. I hope you have put it to good use. I did some homework, come back to the school with all energy and ebullience, and do well. That is why we are here. That's our bread and butter. We will do everything to dispel any dollop of scare, and we will do all we can to make things. گورنر سند بشیر کے کے شرمان جو آز ضلع کٹھوک دور کورمت یا دوران تمن ہمراہ انتظامی دویم افسر تہ موجود اس ات موقع پہ یہ کے کے شرما سند صدارتس مز میٹنگ ہند سانز کرنا آو تت کے شرمان ونمت ز میٹنگ دوران چ موجود صورت حالک جائزہ ہین آمت تو ضلع کٹواس مز حالات ہن ہن بہتر سپدان کہ ہمارے کٹھوعہ میں سچویشن ابھی نارمل ہے, اس کے بارے میں تھوڑی سی ڈی سی صاحب سے بریفنگ لی ہے. اس کے اتیرکت لیکن جو اسٹیٹ کی ڈیولپمنٹ ایکٹیویٹی ہے وہ آگے چلنی ہے. جیسے ابھی اسٹیٹ کے بہت سارے ڈسٹرکٹ ہیں جہاں پر جاتا جات کھلی ہوئی ہے, لوگ جا رہے ہیں, گورنمنٹ آفیسز آر فنکشننگ. سو گورنمنٹ جو ایک کام کرنا ہے ہم کو ڈیولپمنٹ کا اسٹیٹ میں, اس کو نارملائز کر کے اور سپیڈ پکڑنے کے لیے جو جہاں پر ہمارے ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ساتھ ریویو کیا ہے, پی ایچ ای کا, پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ کا, پاور ڈپارٹمنٹ کا. ابھی اگست کا مہینہ ہے, کپل آف منتھس ونٹر آنے والی ہے, تو جو بھی تیاریاں کرنی ہیں ڈپارٹمنٹس کو پاور کے فیلڈ میں. اور پانی کا ہمارا اس ایریا میں کٹھوعہ کے کچھ ایریاز ہیں جہاں پر پانی کی ہمیشہ پرابلم رہتی ہے, جو ڈپارٹمنٹ کے انٹر ڈپارٹمنٹل ایشو ہیں ان سب چیزوں کو ریویو کیا ہے. اور کام آفیسرس کو یہ ہدایت دی گئی ہیں کہ کام کی جو اس سال کا پلان ہے اس میں گتی لائیں. وادی مز یہ پتم کئی دہو پہ کئی سیاسی لیڈر نظر بند تو گرفتار کرنے آمت تب پینتھرس پارٹی ہندو لیڈرو طرف امہ کاروائی ہز مذمت کران ونمت ز مرکزی سرکارس پزی یہ رہائی حوالہ سنجید قدم تلن. دیکھیے یہ سراسر غلط ہے کہ نیتاؤں کو بغیر کسی کارن کے ہاؤس اریسٹ میں رکھا ہوا ہے, ان کو باہر نکلنے نہیں دیا جا رہا ہے, ان کے اوپر بہت ساری پابندیاں لگائی گئی ہیں, کسی سے ملنے نہیں دیا جا رہا ہے, میڈیا سے بات نہیں کرنے دی جا رہی ہے, ایک طرح سے ان کی بولتی جو ہے وہ بند کی گئی ہے. اس سندرب میں کیندر سرکار کو سوچنا ہوگا کہ جو لوگ سمویدھان کی شپت لے کے ایم ایل ایز بنے یا منسٹرز بنے یا چیف منسٹرز بنے ہیں جموں کشمیر کے اندر, ان کے اوپر پابندیاں کس حد تک لگائی جا سکتی ہیں, اس کے اوپر جو ہے انہیں ضرور غور کرنا چاہیے. ورنہ وہاں جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں خاص طور پر اپوزیشن کے لیے یہ قانون بنایا گیا, ایسا لگتا ہے کہ جموں کشمیر میں دو قانون ہیں, ایک رولنگ پارٹی کے لیے, ایک اپوزیشن پارٹی کے لیے ہے. اور رولنگ پارٹی کے لوگوں کو کھلی چھوٹ دی جا رہی ہے کہ وہ لوگوں کے بیچ میں جا سکتے ہیں, جن سبھائیں کر سکتے ہیں, پبلک میٹنگز کر سکتے ہیں, لیکن جو اپوزیشن کے لیڈرز ہیں وہ لگ بھگ سارے کے سارے جو ہے وہ ہاؤس اریسٹ میں رکھے گئے ہیں. تو یہ کہیں نہ کہیں کیندر سرکار کو اس سندرب میں جواب دینا ہوگا, ایسے لوگوں کو جو ہے پابندیاں جو ہے وہ ہٹائی جائیں اور ان کو بھی باہر جو نکلنے کا, اپنی بات کہنے کا, فریڈم آف اسپیچ اینڈ ایکسپریشن جس کو ہم کہتے ہیں, اس کو ایکسرسائز کرنے کا موقع دیا جائے. آج میں کہتا ہوں ایک خوشی کی بات یہ ہے, 35A جانے سے آج مجھے بھی مانو ادھیکار ہیں جموں کشمیر میں. ہر ایک ہندوستانی جو شہری ہے, سٹیزن ہے جموں کشمیر میں, کشمیر ہو جموں ہو, ان کو مانو ادھیکار مل گئے ہیں 35A جانے سے. اب میں مانو ادھیکار بھی ہیں, کہاں ہیں میرے مانو ادھیکار؟ کتنے سینکڑوں لوگوں کو پکڑ کر جیلوں میں بند تباہ کیا, لیکن آج یہ جا کے پوچھے کہ آگرہ جیل میں نہیں ہے, یو پی کے اندر نہیں لائے گئے ہیں, یہاں لا نہیں رہے ہیں کشمیر کے اندر. تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حالات کتنے سامانیہ ہیں, یا کتنا امن ہے, یا کتنا ادھیکار مل رہا ہے لوگوں. سامبس مجھے آج پولیس طرف چھونا ہے آسمان کو پروگرام سانس کرنا آمت یت مز مقامی فنکارو تو طالب علموں شرکت کر
اتھ موقع پہ یہ فنکارو تو طالب علموں طرف فن مظاہرے کرنا آو تک ذمہ دارو طرف ون آمت یہ پروگرام ہند سنسکرن مقصد نوجوان فنکار کی صلاحیت مظاہرے کرنا باپت موقع فراہم کر سیزن 6 پروگرام تھا اور آپ نے دیکھا کہ 3 ایج گروپس کے اس میں بچے تھے 8 سے 12 13 سے 18 اور 19 سے 25 یہ 3 گروپس تھے تینوں گروپس میں جو اچھا گانے والے تھے ان کے 3 بچوں کا آج سلیکشن ہوا ہے یہ سبھی بچے آگے رینج لیول پر جائیں گے رینج کا مطلب ہماری جموں سانبا کٹھوا یہ 3 ضلعوں کے بچے 9 اگر یہاں سے گئے ہیں تو 9 ان تینوں سے آئیں گے تو 9 تیا 27 بچوں کا کمپٹیشن آگے رینج لیول پر ہوگا پھر وہاں سے بھی ایسے 9 بچے سلیکٹ ہوں گے ان کو پھر زون لیول کے اوپر ان کا کمپٹیشن ہوگا جموں زون میں تو ہماری یہاں پر 4 رینجز ہیں تو 9 چوکا 36 یہ بچے وہاں پر جائیں گے وادی مز یہ پتم ژداؤ دہ پہ موصلے تو نظام بند کر آمت تو وادی نبر روزن ول طالب علم تو دم لوگ پریشان مز ہین آئی تب آز تانس نیوز رومس کی پیغام موصول سپدم تو ولی وچو یہ پیغام کیا نمستے اگر کچھ خبر ملے پاپا کی تو ہم کو ضرور فون کر کے بتانا کہیں سے بھی بڑی بوئی آپ کیسے ہو ٹھیک ہو بھائی آپ بھی کیسے ہو آپ بھی ٹھیک ہو نا ہماری چنتا کچھ بھی مت کرنا ہم آرام سے روز اسکول جاتے ہیں ہم سب یہاں پر ٹھیک ہیں آپ سب اپنا دھیان رکھنا اگر آپ اسے دیکھ رہے ہو تو تھینک یو گلستان چینل السلام علیکم بہت شوزینا دلی پہ وسان تن کر بس پنس مالس ماجی میسیج یسان سوزن میچ مالس نام محمد امین لون بسکندر نو شہرک تمہس بہت یسان ون کہ بس ٹھیک پہ بس دلی مز ونکس بہس یور ارفک دہ البتہ مے کر تہ کہیں کت کیاز کہ مے سوچ مے بی لینڈ لائن مہ گھس یل دہن تو وہ گئی نی تم یل کی وی بزن تھی کہیں کم بس اصل پہ ٹھیک پہ بہت اختی کر مے عمران صبس ستین تہ کت سہ اصل پہ سہ یہ انشاء اللہ بوموار دہ صبح یور تو مے بی بٹوار آتوار یا ژندروار تام مہ وات سہ سری نگر تہ سسٹر جی ستین تہ کر مے کت سوچ اصل پہ اگرے بسپوری کی آسان وچان مے بی تم تر فکر سسٹر جی واری اصل پہ ٹھیک پہ ون تمس یورکی ٹینشن کہ کت چھ ہیکان گھت انشاء اللہ لینڈ لائنز یا بی تہ کان فون گھس ریسٹور تو اس کرو تس تین اصل پہ کت باقی وسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ بس گلستان ٹی وی واریا شکر گزار کہ تمو کر یہ سروس پرووائڈ مے ناؤ شاہد گلزار بس کھنمو سری نگر روزن وول بس گرکین یہ میسیج یسان واتن کہ الحمد للہ 17 اگست دوپہارس ووتس بہ الحمد للہ ٹھیک پہ بینگلور بس ونکس پنس رومس پہ یہ الحمد للہ ساری روم میٹ مے ٹھیک بیت حالات تہ ٹھیک تھی تھو پن خیال بی کرو رب العالمین دعائے خر کہ جلد سے جلد گھن حالات ٹھیک گھن فی امان اللہ ہم سعودی عرب سے بول رہے ہیں میرا نام شوکت ہے اور یہ میرے ساتھی ہیں ڈاکٹر راشد یہ راولپورہ سری نگر سے ہیں اور میں ہٹمرہ انت ناگ سے ہوں ہم اپنے گھر والوں کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ آج صبح ہم سعودی عرب خیریت سے پہنچے ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو محفوظ رکھے بین بائن ماجن کورین سلام دیوان بس ٹھیک پہ روزان لوجن بڑوں عیال بڑوں پہ کنیک مکان أكس نيش نا بشير احمد بكس نا عبد الرشيد بكس نا رياض صاحب بكس نا لاي بس ٹھیک پہ اصل پہ بیس مے كی پونس تر بینكس مز اگر لائی گئی بینكس مز تھی تم اے ٹی ایم علیکم ہم دلگیر سری نگر کے رہنے والے ہیں ہم اپنی فیملیز کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم خوش ہیں یہاں پہ ٹھیک ہے بس پریشان ہے کہ آپ سب سے بات نہیں ہو پا رہی ہے آپ خوش رہیے ان شاء اللہ کشمیر کے حالات سب ٹھیک ہو جائیں گے ادیم امی دیدی اور ماما رانی کو بہت مس کرتا ہے السلام علیکم السلام علیکم میرا نام ریحان ہے میں بارہ مولہ میں رہتا ہوں اس کا نام راج بھائی ہے یہیں رہتا ہے مہاراشٹرا پونا میں تو میں بھی یہیں مہاراشٹرا پونا میں ہی کام کرتا ہوں اور میں اپنے گھر والوں کو یہ میسیج دینا چاہتا ہوں خاص کر اپنی ماں کو کہ آپ ٹھیک رہو میں بالکل ٹھیک ہوں ایک دم فٹ
اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں اپنے ماں سے کہ اپنے اپنا خیال رکھنا اور میں ٹھیک ہوں۔ السلام علیکم مشتاق، ٹھیک پاٹھ اصل پاٹھ مما جی پاپا جی ویت اصل پاٹھ تم صحیح سلامت تم ٹھیک پاٹھ یہ تم دل مز مے ست ونکس نوئیڈا فلیٹس پہ سہ ٹھیک پاٹھ پان اگر کی پرابلم گھس کی اطلاع کر زیس باقی روز ٹھیک پاٹھ تک حالات ٹھیک گھن ول موبائل وغیرہ گھن تک ریسٹور جلدی واپس فون کال وغیرہ انٹرنیٹ چل تک جلدی زہیز ٹینشن کن چیز اصل پاٹھ بیس ٹھیک چھا چلو السلام علیکم اصل پاٹھ بیس۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ، مے چھ ناو ارشاد احمد، بہس پلوام روزان اور بہس ونکس کیرلاس اندر تعلیم حاصل کران، بہس پن گھر کن یہ میسیج وجہ سان واتن کہ بہس ونکس فٹ تھی گزن پریشان کہین، بہس الحمد للہ رب العالمین اصل پاٹھ اور بہس عرض کران پن گھر کن کہ اگر کن تہ پاٹھ مے کرزو فون کن تہ پاٹھ کرزو فون تاکہ بہ کرا کت تہ سن۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم، مے چھ ناو حامد، بہس روزان خان یار، میون فرینڈ منیر روزان ناواری، أس وات پنہ ڈیسٹنیشنس پہ اینڈ ہوپ فلی یو آل آر فائن دیر اینڈ دینڈ لینڈ اینڈ ول ریزوم سون، ہوپ وی ول بی ان ٹچ سون، ٹل دین یو ٹیک کیئر، بائے بائے وت آل آف دا ریلیٹیوز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم، میں اچھا بل سوپور سے ہوں، میں اپنے گھر والوں کو سلام بھیجتا ہوں، میں یہاں پر بالکل ٹھیک ہوں، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں، یہاں پر میرے پاس سب کچھ ہے، پیسے بھی، میں اپنے گھر والوں سے گزارش کرتا ہوں ٹینشن مت لے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میری یہ میسیج میری فیملی کے لیے ہیں، میرا نام مظفر اقبال، میں اننت ناگ ڈورم محمود آباد سے بلانگ کرتا ہوں، میں کل گھر سے نکلا تھا مارننگ میں تو میں ٹھیک سے پہنچ گیا تھا آفس اور آج بھی ٹھیک سے ہوں اور امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک سے ہوں گے، ممی کی طبیعت خراب تھی جس ٹائم میں نکلا تھا، امید یہ بھی ہے کہ وہ بھی ٹھیک ہوں گی، ان کے لیے میڈیسنس کا جو بھی تھا وہ میں ایک دو دن میں آپ کو بھیج رہا ہوں، اس کا میں نے آڈر لگا دیا ہے اور میری طرف سے آپ سب کو سلام ہے، ڈیڈی ممی سائمہ اور اننت ناگ کی فیملی میں جو ہے ابو وانی مسکان شبو افلاس سب کو میرا سلام ہے، میں ٹھیک ہوں، آپ لوگ صرف اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام سعید نعیم ہے، میں نادی البانڈی پورہ کا رہنے والا ہوں، میں یہ اپنے گھر والوں کو میسیج دینا چاہتا ہوں، میں یہاں پہ بالکل ٹھیک ہوں، میرے ساتھ یہاں پہ تھوڑے دور ہی ہے بلال احمد میرا بھائی ہے، جانا راشد، سارے لوگ یہاں پہ بالکل ٹھیک ہے اور میں آپ سب لوگوں کو بہت مس کرتا ہوں جو کہ میرے دل کے بہت قریب ہیں، ان کو کافی زیادہ مس کرتا ہوں، امید کرتا ہوں آپ وہاں پہ بہت اچھے سے ہوں گے، اپنا خیال رکھیے گا، باقی وسلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جی میں بنگلور میں کام کر رہا ہوں اور میں کپوارہ کا رہنے والا ہوں، ڈسٹرکٹ کپوارہ تاثر سوگام، میرے ابو کا نام عالم دین دیتڑ ہے، بھائی کا نام فاروق احمد دیتڑ ہے اور یہ میسیج میری امی اور میرے بہن بھائیوں تک پہنچا دیجیے، اور میں بھی ٹھیک ہوں اور میرے ساتھ جو بھی دوست ہے وہ بھی ٹھیک ہے الحمدللہ، فکر مند لیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں فرید احمد دانترا اننت ناگ کشمیر سے بول رہا ہوں، میں اپنے گھر والوں کو اطلاع دینا چاہتا ہوں کہ میں یہاں دلی میں بالکل ٹھیک ہوں، کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور گلستان نیوز کا بہت بہت شکریہ ہے جنہوں نے یہ فیسلٹی ہمیں مہیا کی، جن کی وساطت سے ہمیں پیغام اپنے گھر والوں کو پہنچا دی۔ السلام علیکم دادا دادی نانو نانی اینڈ صبح، آئی وی ویٹ ہوم سیفلی، آئی ہوپ یو آر ویل اینڈ آئی مس یو آل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام عامر حمید ہے، میں ڈسٹرکٹ شوپیان سے ہوں، زہورا سے، اس ٹائم میں بحرین سے ہوں، تو ایکچولی لاسٹ 13 ڈیز سے میرا کوئی کنیکشن نہیں ہوا ہے، گھر والوں سے کوئی بات نہیں ہوئی ہے، تو اب میں یہ میسیج دینا چاہتا ہوں گھر والوں کو کہ آئی ایم ایبسلیوٹلی فائن اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی خیریت سے ہوں گے انشاءاللہ، میں بڑھیا ہوں، کوئی ٹینشن لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اپنا خیال رکھیے اور میں دعا کرتا ہوں کہ کشمیر کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، سب کے لیے، میں اللہ پاک کیپ یو سیف اینڈ ہیپی آلویز۔ السلام علیکم، میں رضوان بشیر ڈسٹرکٹ بڈگام سے، نیوز چینل کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ ان کے مادھیم سے یہ نیوز میرے گھر پہنچ رہی ہے، کیونکہ ابھی 10-12 دنوں سے ہم کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں پر کہیں سے کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا ہے، بس ہمیں یہ ایک مین مل گیا جس کی وجہ سے ہم گھر یہ میسیج پہنچا رہے ہیں، تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں گھر والوں سے کہ آپ کی بیٹی، آپ کے بچے یہاں پہ سارے بالکل صحیح سلامت ہیں،
कोई भी परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं है, बस आप लोग अच्छे से रहिए, अपना ख्याल रखिए और जब हालात सही हो जाएंगे हम कोशिश करेंगे घर आने की। बस आप लोग चिंता मत कीजिए हमारी, आप अच्छे से रहिए। मम्मी से ये कहना चाहता हूँ कि आप हमारी परेशानी बिल्कुल ना लीजिए, क्योंकि वो बहुत रोती रहती है हमारे लिए, तो उसको कोई भी परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं है। हमें उसकी बहुत याद आ रही है, पूरी फैमिली की याद हमें आ रही है, तो आप देख सकते हैं हम बिल्कुल अच्छे से, आप बस खुश रहिए। और मैं न्यूज़ चैनल का एक बार फिर से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ये सर्विस चालू किए। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं दानिश बोल रहा हूँ चेन्नई से। मैं ये मैसेज गुलिस्तान न्यूज़ से भेज रहा हूँ अपने घर वालों को, जिनको हम पहले शुक्रिया अदा करना चाहते हैं जिन्होंने ये सर्विस हमारे लिए रखे है। और दूसरी बात, मैं अपने घर वालों को ये कहना चाहता हूँ मैं ठीक हूँ, अच्छे से हूँ, इंशाल्लाह टेंशन हेन चेन्नई कहीं की ज़रूरत। उम्मीद है तुम तो असल पाठ। मे ना सजाद अहमद वगी रोजन इकबाल पोरा खट्टी लारन अनंत नाग कुकरनाग और बसान पे गरक कत वन जी ठीक कह टेंशन और उम्मीद इंशाल्लाह ताला तुम तो ठीक और अगर तुम तो गोवु कुन जाए पॉसिबल तो फोन कर जो तेज फेरन आज वारिया और बेचे शुक्र करन गुलिस्तान न्यूज न्यूजस तेज यम सी कत वन सान गरक ताम। थैंक्स ए लॉट। मैं तौसीफ रजब गनाई सनाफ मोहम्मद रजब गनाई आरोग गौसाबाद चिंकी बोरा सोपोर अपने घर वालों को ये इतना दिलाना देना चाहता हूँ कि मैं दिल्ली सेहत सलामत अच्छे से पहुँचा हूँ और आप लोग भी इंशाल्लाह खैर खैरत से रहे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय नेम इज़ गौहर अहमद, आई एम करंटली इन रियाद सऊदी अरबिया। सो आई जस्ट वांट टू सेंड दिस मैसेज टू माय फैमिली दैट नो नीड टू वरी अबाउट मी, आई एम एब्सोल्युटली फाइन हियर एंड आई विश टू सी यू सून। अस्सलाम वालेकुम। माई नेम इज़ इमरान फारूक, आई एम इन सऊदी अरबिया। मैं बेसिकली नवा कदल श्रीनगर से हूँ। माई मैसेज फॉर माई फैमिली एंड रू इज़ दैट मैं यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आई होप एंड प्रे कि आप सब लोग वहाँ पे ठीक हैं, खाने पीने की चीज़ें और मेडिसिन मिल रही है। आई एम रियली वरीड फॉर यू पीपल। अगर कोई भी रिलेटिव और फ्रेंड यह मैसेज देख रहा है तो प्लीज़ मेरी फैमिली को यह मैसेज दे देना। तो नाजरीन अच्छी वो खबरनामा दी इजाज़त। खुदा सवाल।